सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। कल एक प्रोग्राम किया था स्पेन में जो मस्जिद को नुकसान पहुंचाया गया, उस पर मैंने लोगों को बताया था। और फिर ये भी मैंने बताया था कि मैं वहाँ पे सैर के लिए गया था और मुझे मुख्तलिफ जगह देखने का मौका मिला। मैंने जिब्राल्टर का भी ज़िक्र किया था, वहाँ तारिक बिन ज़ियाद की मस्जिद भी देखी मैंने। फिर एक और समंदर के ऊपर मस्जिद थी, बड़ी आलीशान, वो भी देखी। इसी तरह स्पेन में मुझे पता चला कि मस्जिद बशारत जो अहमदिया मस्जिद है, ये जब मुसलमानों का ख़ात्मा हुआ और उसके बाद ये पहली मस्जिद थी जिसकी इजाज़त मिली है वो मस्जिद वहाँ पे बनाई थी। एक साहब कॉमर्स में उन्होंने लिखा, जी ये जो अहमदी हैं उनकी मस्जिद नहीं होती, वो मस्जिद को मस्जिद नहीं कह सकते। अब जर्मनी में बेशुमार मसाजिद हैं यहाँ पे, तुर्कियों की भी हैं, अहमदियों की भी हैं और भी फ़िरके के लोगों की हैं। इसी तरह इंग्लैंड में भी ऐसे ही है, पूरी यूरोप में ही है, पूरी दुनिया में भी आप कह सकते हैं, अमेरिका में भी है, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूज़ीलैंड है, हर जगह पे मसाजिद है। और आप कहीं पे भी चले जाएँ, फ़र्ज़ करिए ये जर्मनी है, उनसे आप पूछें कि यहाँ पे कोई मॉस्क है, किसी जर्मन से पूछें, तो वो आपको बताएगा जी ये फ़लाँ मस्जिद है यहाँ पे, और ये नहीं बताएगा कि ये किसकी मस्जिद है। जर्मन को या अंग्रेज़ को या अमेरिकन को या ऑस्ट्रेलिया, कोई भी बंदा है, बाशिंदा है वहाँ का, उसको ये दिलचस्पी नहीं होती कि ये किस फ़िरके की मस्जिद है। उनको ये सिर्फ़ होता है कि यहाँ पे एक मॉस्क है और उसके बारे में अगर आपने इन्फॉर्मेशन लेनी तो गूगल में भी आप चले जाएँ। गूगल में जाके आप वहाँ पे मसाजिद के बारे में इन्फॉर्मेशन लें, तो वहाँ पे भी आपको तमाम ऐसी मसाजिद की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जो इस वक़्त हर जगह पे मौजूद है। एक साहब जो अभी कॉमर्स में मैंने बताया इस तरह लिख रहे थे, उनके कहने से कुछ तब्दीली नहीं आ सकती, किसी को उससे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं जवाब देना इसलिए ज़रूरी समझा कि अपनी सोच को तब्दील करें। आज पाकिस्तान क्यों पीछे रह गया? क्यों नहीं हम दुनिया के साथ चल सके? क्योंकि हमारी सोच छोटी, और दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई। हम आज तक इसी चक्कर में पड़े हुए हैं कि फ़लाँ मस्जिद नहीं कह सकता, फ़लाँ काफ़िर है, फ़लाँ मुसलमान है, फ़लाँ यहूदी है, फ़लाँ मूदी है, बस इसी चक्कर में पड़े हुए हैं। लेकिन अगर आप दुनिया का जायज़ा लें, वहाँ पे हालात और हैं। ऐसे हालात है कि इंसानी हकूक़ का भी ख़्याल रखा जाता है। हमारे इन चीज़ों का बेड़ा गर्क हुआ है। किसी को कोई दिलचस्पी नहीं इंसान के साथ। लेकिन ये उसको एतराज़ है कि जी अहमदी जो है वो मस्जिद नहीं कह सकते। उसको ये फ़िक्र नहीं कि मैं सारा दिन मिलावट करता हूँ। उसको ये फ़िक्र नहीं कि सारा दिन रिश्वत का बाज़ार गर्म रहता है। उसको ये फ़िक्र नहीं कि रेप के केसों में इज़ाफ़ा हो रहा है। उसको ये फ़िक्र नहीं कि ज़ना की मार्केटें खुली हुई हैं, मसाज हाउस खुल गए हैं। उसको ये फ़िक्र नहीं कि कभी कोई कॉल हाउस पकड़ा जाता है, कभी कोई कॉल सेंटर पकड़ा जाता है। ये छोटी सोच और पैर में मोच कभी आपको आगे बढ़ने नहीं देगी। दुनिया जो कहती है आपने उसके मुताबिक ही चलना पड़ेगा आपको। दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान की क्या वैल्यू है दुनिया की नज़र में? मुझे बताइए। चले यूरोप की नज़र में यूरोप को कोई दिलचस्पी है पाकिस्तानियों से? जो पाकिस्तान में रहते हैं, वजह उसकी ये कि हमने अपना वो मकाम नहीं बनाया, हमने वो अपना मेयार नहीं बनाया। हमें यही फ़िक्र रहती है कि जो दूसरे हैं उनके ऊपर हमने इल्ज़ामात कैसे लगाने हैं, उनके ऊपर हमने फ़तवे कैसे जारी करने। कभी अपने गिरेबान में झाँक के नहीं देखा। कभी अपने गिरेबान में ये नहीं देखना कि हमारे अमाल क्या हैं, हमने इन अमाल की वजह से जो दुनिया या पाकिस्तान का जो निज़ाम है उसे कैसे दरम-बरम किया हुआ है। किस तरह हम झूठ से झूठ, झूठ, झूठ बोलते-बोलते कहाँ पहुँच गए। ये मैं इसलिए बातें कह रहा हूँ कि अपनी सोच जो आपकी है वो आप तक की है, और वही सोच है जिसने आपका और आपके सिस्टम का बेड़ा गर्क किया है। पाकिस्तान में बेशुमार मसाजिद हैं, हर मोहल्ले, कूचे, गली में मस्जिदें, और वहाँ पे ये नहीं कि मैं अहमिया की बात कर रहा हूँ, वहाँ पे भी एक दूसरे के खिलाफ आप बोल रहे होते। मस्जिद में भी जाके दुनिया की बातें चल रही होती।
مسجد میں بھی جا کے ایسے حالات پیدا کیے ہوتے ہیں کہ ایک دوسرے کے فرقے کے خلاف بولتے ہیں. پچھلے ہفتے میں دیکھ رہا تھا کچھ شیعہ تھے، ان کے خلاف کوئی بول رہا تھا. آپ اختلافات ٹھیک ہے آپ کے، مگر پہلے اختلافات پیدا کرنے سے پہلے یہ دیکھیں کہ آپ نے کیا کیا، آپ نے کون سا تیر مارا ہے جی اسلام کے لیے، ذرا یہ تو بتائیے نا. صرف یہی لکھنے میں آپ نے بس یہ جی مسجد کو مسجد نہیں کہہ سکتے. یہاں پہ میں آج تک جرمنی میں ہوں، مختلف جگہ پہ جانے کا موقع ملتا ہے. مجھے یاد ہے میں آخن سے گزرا تھا، پتہ چلا یہاں بھی ایک احمدیہ مسجد بنی ہوئی ہے. میں بارڈر کراس کیا ایک دفعہ، اور وہاں جب میں نے کسی سے پوچھا کہ یہاں پہ ایک ماسک ہے، مسجد ہے، اس نے بتایا یہ نزدیک ہی ہے ادھر سے موٹر وے سے. مقصد بتانے کا یہ ہے کہ ہمارے اندر کی جو جہالت ہے اسے ہم ختم نہیں کر پا رہے. اب پاکستان میں آپ دیکھ رہے جو حالات نظر آ رہے ہیں، آپ کو سیاسی دیکھ لے، دوسرے دیکھ لے، کسی جگہ پہ بھی آپ کو اسلام نظر نہیں آتا. مگر یہاں پہ اسلام جو ہے وہ ایسے نظر آئے گا کہ فلاں جا کے مسجد کو تالا لگانا ہے، فلاں مسجد پہ حملہ کرنا، فلاں مسجد کے لیے نقصان پہنچانا. وہ بھی تمہاری سوچ سے کوئی دنیا کو فرق نہیں پڑتا. لوگوں کو کوئی اس سے دلچسپی نہیں کہ آپ کسی کو کیا کہہ رہے. پاکستان میں آپ کسی کے لیے آرڈیننس بنا سکتے ہیں، قوانین بنا سکتے ہیں، سب کچھ بنا سکتے ہیں، لیکن پاکستان کے باہر جو دنیا ہے وہاں پہ آپ کا بس نہیں چلتا. جہاں آپ کا چلتا ہے آپ پوری کوشش کرتے ہیں کہ وہاں پہ فتنہ اور فساد پھیلانے. یہاں جرمنی میں ایسے واقعات ہوئے کہ علماء کو انہوں نے جب پتہ چلا کہ یہ ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے تو انہوں نے انہیں کہا جی آپ اپنے ملک میں چلے گئے. وقت دیا گیا. یہاں پہ ایسی مساجد بند کی گئی جہاں سے ان کو اطلاع ملی کہ وہاں پہ کوئی نہ کوئی ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جو ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ ہے. تو یہ لوگ اپنی ملک کی سلامتی کے لیے دیکھتے ہیں. اگر آپ پرامن ہے، پرسکون ہے، کسی کو تکلیف نہیں دے رہے، مسجد کو مسجد کے حساب سے آپ وہاں پہ عبادت کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، تو یہ لوگ آپ کو کچھ نہیں کہتے، ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ دیکھ لیں جو پرامن لوگ ہیں یہاں پہ یورپ میں، ان کے لیے تمام راستے یہ کھول دیتے ہیں. ان کے پروگراموں میں آتے ہیں، وہاں آ کے خوشی کا اظہار کرتے کہ آپ بڑے اچھے لوگ ہیں. لیکن ہمارا کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ ہم اسلام کو ایک کاروبار بنا چکے ہیں، اسلام کی ہم تجارت شروع کر چکے ہیں. لوگوں کو صرف ہم نے نفرت کے سوا کچھ نہیں دیا. لوگوں کے دلوں میں صرف نفرت ڈالنے کے لیے ہم اپنا وقت بھی ضائع کرتے ہیں، پیسہ بھی ضائع کرتے ہیں، اور لوگوں کا بھی پیسہ، لوگوں پہ پیسہ لگا کے ان کا بھی وقت ضائع کرتے ہیں. برباد کر دیا اسی چیز نے ہمارے. آپ انڈیا میں چلے جائیں، وہاں بھی مسجد کو مسجد ہی کہا جائے گا. بنگلہ دیش چلے جائیں وہاں بھی ایسے ہی. افریقہ میں چلے جائیں ویسے ایسے ہی. تو ایک پاکستانی صرف سب سے ایسی سوچ رکھنے والوں کے لیے ملک بن چکا ہے جو اپنی سوچ دوسروں کے اوپر مسلط کرتے ہیں، جو اپنی سوچ جس سے وہ خود تو فائدہ نہیں اٹھا سکے، خود تو انہوں نے سوچ کے ذریعے اپنا بیڑا غرق کر لیا، تباہ برباد کر لیا. لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہمارے کامنٹس لکھنے سے پتہ نہیں کون سا یہاں پہ تبدیلی آ جائے گی. تو ہمارے جو پروگرام ہوتے ہیں وہ ساری دنیا کے لیے ہیں. جتنے بھی اچھے لوگ ہیں جن پہ ظلم ہوتا ہے ان کے خلاف ہم آواز بھی اٹھاتے ہیں. تو ایسے کامنٹس جو لوگ لکھتے ہیں ان کی کوئی ویلیو نہیں، ہم ڈیلیٹ بھی کر دیتے ہیں، وہ پڑھتا بھی نہیں آپ کے کامنٹس. تو یہ اپنی سوچ اپنے تک رکھے سارے، اس کے ذریعے آپ دیکھیں کہ آپ نے دنیا میں کیا کھویا اور کیا پایا، کس طرح کی آپ زندگی گزار، کس معاشرے میں آپ رہ رہے. یہاں پہ آپ کو خود بھی پتا ہے کہ یہاں پہ ہمیں انصاف نہیں ملتا، عدل نہیں ملتا، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے. تو جن ملکوں نے ترقی کی ہے انہوں نے اپنی سوچ تبدیل کی ہے، اپنے لوگوں کی سوچ تبدیل کی ہے، معاشرے کی سوچ تبدیل کی. تو یہی وجہ ہے کہ اسی معاشرے میں آنے کے لیے ہر پاکستانی تیار ہے تاکہ میرے بچے بھی وہاں پڑھ جائیں
میں خود بھی وہاں چلے جاؤں، میرا علاج بھی وہاں پہ ہو جائے۔ آپ نے یہی دیا بس، فلاں مسجد کو مسجد نہیں کہہ سکتا، فلاں جو ہے وہ کافر ہے، فلاں یہ ہے، فلاں وہ ہے، بس اس کے علاوہ آپ نے کوئی چیز نہیں دی اسلام کو، نہ انسانیت کو، نہ اخلاقیات کو، کسی چیز کا سبق آپ نے نہیں دیا۔ تو میں نے کہا واضح کر دوں کہ گوگل میں جا کے ذرا دیکھیں، وہاں پہ آپ کو مکمل انفارمیشن مل جائے گی۔ دنیا آج سائنس کے ذریعے چل رہی ہے، گوگل کے ذریعے چل رہی ہے، آپ کی سوچ کے ذریعے نہیں چل رہی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔